تصویر بن رہی، ویڈیو بھی بن رہی، تصویر بھی ساتھ ہی کھینچ رہی. ہاں ہاں ساتھ ساتھ یہ سمجھو یوٹیوب پہ اپلوڈ بھی ہو جائے گی ویڈیو. ہاں تصویر بھی بن گئی ہے، تصویر بھی ویڈیو کے ساتھ تصویر بھی بنتی جا رہی. بہت تبدیلی ہوگی، بہت چینجنگ ہوگی اب تو. ہاں نظر نہیں آ رہا، وہ آیا کہاں؟ وہ جا فون تو گئے، ہو جائے گا تو یار جہاز میں ہو جائے گا، ٹرائی تو کر ایک دفعہ یار، ٹرائی کر ہو جائے گا سر.
نعم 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 سونا داتا علی حج بیری کرما دے چھتے ماردا کر کرم نلاوے تیری کر کرم نلاوے تیری پاؤں پھڑ پھڑ لکھا ماردا کر کرم نلاوے تیری پاؤں پھڑ پھڑ لکھا ماردا ما
ماي شنگا بہت وسیع ہے ہوا نا Thank you.